अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 21 जुलाई 2026 और दिन है मंगल का। ईरान और अमेरिका के दरमियान जो हालिया कशीदगी है, इस कशीदगी के तनाजुर में बहुत शिद्दत के साथ ये बात महसूस की जा रही थी कि सफारती सतह पे कोई कोशिशें दुनिया के किसी भी मुल्क की जानिब से नज़र नहीं आ रही। लेकिन ऐसे हालात में अब एक और अच्छी खबर आई है, वो ये कि पाकिस्तान और कतर ने बाहम एक दूसरे के साथ राब्ता किया है और उसके बाद पाकिस्तान और कतर ने ईरानी क़यादत के साथ राब्ता करके चंद तजावीज़ उनके सुपुर्द की हैं। इन तजावीज़ में ये तजवीज़ भी शामिल है कि 10 दिन के लिए फौरी जंग बंदी का ऐलान कर दिया जाए। अब दफ्तर खारजा के जो तर्जुमान है ईरान के, इस्माइल बकाई, उन्होंने बाकायदा इस बात की तस्दीक की और नाम लिए बग़ैर कहा कि सालसों की जानिब से हमें चंद तजावीज़ मौसूल हुई हैं, उन तजावीज़ को मुनासिब वक्त पर सामने लाया जाएगा। लेकिन एक तजवीज़ जो है वो हम सबके सामने क्लियर कर देते हैं कि 10 दिन की फौरी जंग बंदी की दरख्वास्त की गई है ताकि इस कशीदगी में कमी लाई जा सके। ईरानी दफ्तर खारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने मज़ीद कहा कि बाकी तजावीज़ तो बाद में लाई जाएंगी, लेकिन सरे दस्त हम ये बता देते हैं कि ईरान 10 रोज़ा जंग बंदी की पेशकश को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करता है। यानी ये अब अगेन एक क्रिटिकल सिचुएशन डेवलप हो गई है। दूसरी तरफ हर गुजरते घंटे के साथ ऐसी कुछ खबरें सामने आ रही हैं कि अमेरिका खारग जजीरा जो है ईरान का, उसके ऊपर फ़ौजी ज़मीनी पेश कदमी कर सकता है, अपनी ज़मीनी फ़ौज उतारने पे गौर कर रहा है। अब उसके मुकाबले में फिर ईरान ने भी एक हिकमत अमली तरतीब दी है जो कि अगर उस पे अमल दरामद हो जाता है तो यकीन माने कि जंग उस नुक्ते पे पहुंच जाएगी जहां पे किसी के लिए समेटना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। ईरान के हवाले से जो ज़राए बता रहे हैं, साबिक डिप्लोमेट्स बता रहे हैं, ख़ुद ईरान के जो साबिक वज़ीर ख़ारजा रहे हैं 2005 से 2010 तक, मनोचर मुत्तकी, उन्होंने ये क्या कहा है। देखिए, उनका ये कहना है कि ईरान इस बात पे गौर कर रहा है कि ईरान कुवैत और बहरीन में अपनी ज़मीनी फ़ौज दाखिल कर दे। और फिर उन्होंने कहा कि मेरी तजवीज़ ये है कि कुवैत में 15,000 ईरानी ज़मीनी फ़ौज दाखिल होनी चाहिए और बहरीन में भी 15,000 ईरानी ज़मीनी फ़ौज दाखिल होनी चाहिए। और इस कार्रवाई का जो मकसद है वो ये बताया जा रहा है कि ये जो ज़मीनी फ़ौज है, इन ममालिक में जो अमरीकी एयर बेस हैं, जो अमरीकी मिलिट्री इंस्टॉलेशंस हैं या फ़ौजी मौजूद हैं, उस पे कब्ज़ा करके 100 के करीब अमरीकी फ़ौजियों को यरगमाल करके ईरान लाया जाए ताकि पोजीशन स्ट्रेंथन हो जाए ईरान की। जब ईरान मजबूत पोजीशन में आ जाएगा तो वो फिर अमेरिका को अपनी शराइत पे मुज़ाकरात पे आमादा कर सकेगा। अब ये जो तजवीज़ ज़ेर गौर है या ये जो हिकमत अमली ईरानी क़यादत की तरफ से ज़ेर गौर है, ये इंतहाई मोहलक और ख़तरनाक है, क्योंकि ये बात तो तय है कि कुवैत और बहरीन की अपनी फ़ौजी सलाहियत इतनी नहीं है कि वो ईरानी ज़मीनी फ़ोर्सेस को रोक सकें या उनका मुकाबला कर सकें। लेकिन डेफिनेटली ये बात तो माननी पड़ेगी कि वहाँ पे जो अमरीकी फ़ौजी या मिलिट्री इंस्टॉलेशंस मौजूद हैं, उनके अंदर ये इस्तेदाद है, ये ताकत है कि वो ईरानी ज़मीनी फ़ोर्सेस का खूब मुकाबला उस सरज़मीन से कर सकती है। और फिर ये तो अगर उस दूसरे मुल्क के अंदर, बहरीन और कुवैत के अंदर
اگر آپ اپنی فوج داخل کر دیتے ہیں تو یہ تو گویا ان دو ممالک کے درمیان اعلان جنگ ہو گیا، اور پھر اس اعلان جنگ کا یا تو وہ جواب دیں گے یا امریکہ کو اپنے اڈے خالی کرنے کا حکم دیں گے۔ کل بھی میں نے ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ امیر قطر نے جو ہے وہ امریکی حکام سے رابطہ کر کے انہیں اپنے اڈے ابو عیسیٰ ایئرپورٹ جو ہے وہ ایئر بیس جو ہے وہ خالی کرنے کا حکم بھی دیا ہے۔ اب یہ صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے، اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ پلان یہ بن رہا ہے کہ اگر امریکہ زمینی فوج کسی بھی جزیرے پہ قبضے کے لیے اتارتا ہے تو ایران، کویت اور بحرین میں اپنی زمینی فوج داخل کر کے وہاں پہ موجود جو امریکی اڈے ہیں اس پہ قبضہ کرنے کی کوشش کرے گی، اور 100 کے قریب یا کچھ امریکی فوجیوں کو یرغمال کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اب دوسری طرف آ جائیں، عباس عراقچی صاحب، ان کا نام آپ نے ضرور سنا ہوگا۔ یہ جو پیشکش کی گئی ہے پاکستان اور قطر کی طرف سے 10 دن کی جنگ بندی کی، اس پہ ریئیکٹ کرتے ہوئے انہوں نے اپنی ایک خبر رساں ادارے کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ ایران اس کو مسترد کرتا ہے 10 روزہ جنگ بندی کو، اور پھر انہوں نے کچھ باتیں کہیں اور کہا کہ اس خطے میں امریکی جرائم کی فہرست بہت طویل ہے اور ہر گزرتے دن کے ساتھ ان کے جرائم کی فہرست جو ہے وہ طویل ہوتی جائے گی۔ ایران امریکی جنگی جرائم کا حساب لیے بغیر نہیں رہے گا۔ اور پھر آگے انہوں نے کہا کہ جو سیاسی قیادت ہوتی ہے، سیاسی قیادت کو بڑا محتاط ہو کے چلنا پڑتا ہے۔ ان کو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ اگر جنگ جاری رکھتے ہیں تو اس میں اس کے عوام کا اور حکومت کا کوئی فائدہ ہے، یا اگر مذاکرات کو قبول کر کے مذاکرات کیے جاتے ہیں، ٹیبل پہ بیٹھا جاتا ہے، اس وقت ان کو فائدہ زیادہ ہے یا جنگ کی صورت میں فائدہ زیادہ ہے۔ عباس عراقچی صاحب نے کہا کہ میرا یہ ماننا ہے کہ آپ جنگ کے درمیان اپنی طاقت کس قدر دکھاتے ہیں، دشمن کو اپنا رعب اور دبدبہ، اپنی ٹیکنالوجی، اپنی بہترین صلاحیتیں، اپنے لڑنے کی صلاحیت، اپنی بہترین حکمت عملی، دانش اور تدبر کے ساتھ آگے بڑھنا اور دشمن کو گھیرنا، دشمن کو یہ بتانا کہ آپ نے ہمیں کمزور سمجھنے کی غلطی کی، اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں کتنا طاقتور ہوں۔ جنگ کے اندر آپ جس قدر اپنی صلاحیتیں دکھائیں گے، اپنی طاقت اور برتری دکھائیں گے، وہی دراصل مذاکرات کا آغاز ہوتے ہیں۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ ایران امریکہ کے ساتھ اب تب تک مذاکرات نہیں کرے گا جب تک ایران کو واضح برتری حاصل نہیں ہوگی۔ یہ ہے عباس عراقچی صاحب کی سٹیٹمنٹ۔ تو اب یہ اگر ہم کولیکٹ کر لیں، پورا انٹیگریٹ کر لیں ان تمام نکات کو، تو اس سے صورتحال یہ واضح ہو رہی ہے۔ اچھی پیش رفت یہ ہے کہ ثالثین ایک بار پھر میدان میں آ گئے ہیں، سفارتی کوشش شروع کر دی گئی ہیں۔ ظاہر ہے ممالک کی طرف سے یہ تو کہا جاتا ہے نا کہ ہم مذاکرات نہیں کریں گے، ہم یہ نہیں کریں گے، وہ نہیں کریں گے۔ تو جب آپ مذاکرات کے لیے سفارتی کوششیں شروع کر دیتے ہیں تو اس کے بعد یقیناً کسی نہ کسی دن اس کا آؤٹ کم یا عارضی طور پہ جنگ بندی ضرور ہو جاتی ہے، اور اس کا پھر جو ہے پھر شرائط طے ہو کے پھر دوبارہ بیٹھنا۔ لیکن دوسری طرف یہ جو زمینی کارروائیوں کا اندیہ دونوں ممالک کی طرف سے دیا جا رہا ہے، اور خاص کر جو ایران نے پلان بنایا ہے، یقیناً یہ بڑا مہلک اور خطرناک ہے۔ اور اب تو حوثیوں نے یہ بھی دھمکی دے دی ہے کہ وہ باب المندب کو بھی بند کر سکتے ہیں۔ باب المندب کو بند کرنے کا مطلب یہ ہے کہ سعودی عرب کی ناکہ بندی کرنا، کیونکہ جب ابن ہرمز بند تھا تو سعودی عرب اپنی ایکسپورٹ اور امپورٹ باب المندب کے ذریعے ہی کر رہا تھا، اور پاکستان کو بھی اپنے آئل جو ہے ایکسپورٹس وہ اسی راستے سے کرتا رہا ہے۔ بہت شکریہ۔